دلوں پہ بجلیاں گری نشان کیف مٹ گیا، قلم لرز لرز اٹھا نہیں ہے تاب گفتگو، حروف سب بکھر گئے معانی بے نمو ہوئے، نہیں ہے کچھ بھی تاب اب نگاہوں دل ہے غم زدہ، میں کیسے اور کیا لکھوں بہت سوا ہے درد آج، وہ سنیت کے باغ کا فہیم باغ با اٹھا، چراغ زوفشاں اٹھا سروں سے سائباں اٹھا، ہمارا پاس با اٹھا رضا کے علم و فضل کا، رضا کے علم و فضل کا عظیم رازداں اٹھا، رضا کے علم و فضل کا عظیم رازداں اٹھا، چراغ حسن معرفت چراغ شان حنفیت چراغ نور سنیت چراغ فیض رضویت چراغ فضل نوریت چراغ رمز شیریت چراغ بزم حریت، وہ مرکز عقیدتا وہ مصدر حقیقتا وہ محور یقین میرا، وہ مجھ پہ فضل کبریا وہ مجھ پہ لطف مصطفیٰ، معین و غوث کی عطا وہ برکتوں کا سلسلہ، میرے رضا کی روح سے ملی تھی جس کو تربیت، میرے رضا کی روح سے ملی تھی جس کو تربیت، وہ ایک جہان علم و فن وہ بے مثال شخصیت، وہ جس کے دم سے تھی روا رضا کے علم سلطنت، وہ نور جا وہ محربا وہ میرے واسطے اماں، وہ میرے واسطے اماں، وہ ایک عارف توا وہ عازم سوئے جنا، چراغ سنیت بجھا الہی رات آ گئی، مشاہد غریب کو تو ظلمتوں سے اب بچا.